नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हदीस शरीफ का मुताला कर रहा था तो यूँ तो ये हदीस है पहले भी नज़र से गुज़री, लेकिन उस वक्त हम सोशल मीडिया पर नहीं थे। लेकिन आज जब मेरे सामने से ये हदीसें गुज़री, मैंने इनका मुताला किया तो ये बातें मेरे दिल को छू गईं और मेरे दिल ने चाहा कि इन बातों को मैं आप हज़रात के सामने भी बयान करूँ। देखिए माशाअल्लाह हमारा मज़हब इस्लाम इतना प्यारा मज़हब इस्लाम है कि जिसने कि हमें खाने का भी तरीक़ा बयान किया, पीने का भी तरीक़ा बयान किया, यहाँ तक कि इस्तिंजा करने के भी तरीक़े बयान किए गए। ये तमाम खूबियाँ किसी धर्म के अंदर नज़र नहीं आ सकती। यहाँ तक कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी हयात ज़ाहिरी में जब इस्तिंजा करने के तरीक़े बयान फरमाते, कैसे पेशाब पखाना करना चाहिए, तो कुफ़ार मुशरिकीन मजाक उड़ाया करते थे कि नबी की ये शान कि वो पेशाब पखाने की बातें करें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सीना ठोक करके इस बात को कह सकते हैं कि अगर पेशाब पखाना करने का क्या सही तरीक़ा है, अगर किसी के पास है तो वो मज़हब इस्लाम के पास है। वो अलग बात है कि मुसलमान आज पटरी से उतर गए और खड़े सी चैनें खोलना शुरू कर दी, मगर आज भी सही तरीक़ा जो मुसलमानों का है तो वो अगर किसी के पास है तो मुसलमानों के पास ही है। आकाश सब मुसलमान उसको फॉलो करें, अमल करें। इसी तरीके से खाने पीने के भी आदाब हैं। आका ने इरशाद फरमाया, इज़ा अकल अहदुकुम, जब तुम में से कोई खाना खाए, फल या अकुल भी यमीनी, तो चाहिए कि वो अपने दाहिने हाथ से खाए, वल यशरब, और जब वो पिए तो उसको चाहिए वल यशरब, और जब वो पिए शराबन कोई भी पीने की चीज़ तो उसको चाहिए फल या अकुल भी यमीनी, फल यशरब भी यमीनी, तो वो अपने दाहिने हाथ से पिए। और आका फरमाते बाएं हाथ से ना पिए, क्यों? फ़इन्न शैताना या अकुलु वयशरबु भी यमीनी ही, इसलिए कि शैतान अपने बाएं हाथ से खाता है और पीता है, इसलिए ये शैतान का काम है बाएं हाथ से खाना या पीना। हमें चाहिए कि हम दाहिने हाथ से पिएं। पीने के कुछ आदाब हैं, बैठ कर के पिएं, सर ढक कर के पिएं, शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें, पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ लें, कोई पिलाए तो जज़ाकल्लाह कहें। ये तमाम आदाब अगर हों तो यहाँ तक हमारे मज़हब इस्लाम में बयान किया गया कि आप जब पानी पिएं तो चूस चूस करके पिएं, 3 सांसों में पानी पिएं। पहली सांस में थोड़ा हल्का पानी पिएं, 1 घूंट पिएं, फिर 2 घूंट पिएं दूसरी सांस में, और तीसरी सांस में जितना चाहें आप पिएं। ऊँट की तरह न डकार जाएं एक ही मरतबा, या खड़े से अपने बोतल लौट दी, ये तरीक़ा नहीं होना चाहिए। बहरहाल ये तमाम तरीक़े मज़हब इस्लाम ने बयान किए। एक बड़ी प्यारी हदीस जिसकी वजह से मैं आपके सामने आया और जो बयान करना चाहता हूँ वो सुने आप। आका इरशाद फरमाते हैं, हज़रत अनस इस हदीस पाक के रावी हैं, आका ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई खाना खाए तो उसको चाहिए वो कहे क्या? बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा या हय्यु या क़य्यूम। ये दुआ पढ़ लेना चाहिए। आप पढ़ सकते हैं इसको, बार बार सुन लीजिएगा इसको। तो इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह के नाम से मैं खाने का आगाज़ कर रहा हूँ, उस अल्लाह के नाम से कि जिसका नाम अगर ले लिया जाए तो कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुँचाती है ज़मीन और आसमान में। या हय्यु या क़य्यूम, ए मालिक मौला, ये तेरी ही शान है। बहरहाल तो ये अल्लाह तबारक व तआला का जब ज़िक्र इस अंदाज़ में कर लिया जाए, बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा या हय्यु या क़य्यूम। आका इरशाद फरमाते हैं, अला सुनो सुनो लम युसिब कमिन हुदाउन, जो इंसान अगर पीने की चीज़ हो तो पी ले, खाने की चीज़ हो तो खा ले, और उससे पहले अगर इस दुआ को पढ़ ले तो आका फरमाते हैं उसको कोई बीमारी ना पहुँचेगी, वो खाना भी नुकसान नहीं करेगा, वलौ कान फीहि सम्मुन, अगरचे उसमें जहर ही क्यों ना हो। कितनी बड़ी बात है। आका फरमाते हैं अगर जहर भी हो तो वो असर ना करेगा। ईमान भी फिर मजबूत होना चाहिए। वैसा ही समझ रहे हैं, एक तरफ तुम्हारा ईमान इतना कमज़ोर हो कि तुम्हें ये डर लग रहा हो कहीं ऐसा ना हो नुकसान पहुंच जाए, आका के इस फरमान पर अगर यकीन नहीं है तो वो फिर अपने आप को हलाकत में न डालें, हो सकता है फिर उसको नुकसान पहुंचाए। जिनके ईमान मजबूत हैं तो ऐसा हुआ है, तारीख गवाह है आज भी, कि जहर पिए हैं, और जहर जब पिए तो मज़हब इस्लाम की हक़ानियत को भी वाज़ेह किया गया। इस तरह से दुनिया वालों के सामने कितनी मरतबा ऐसा वाक़या पेश आया है कि जो इस्लाम के चाहने वालों ने, इस्लाम के मानने वालों ने इस्लाम की हक़ानियत को वाज़ेह करने के लिए, जैसे एक मरतबा किसी ईसाई में और मुसलमान में जब मुनाज़रा हुआ
کچھ خواتین بھی بیٹھی ہوئی تھیں، تو انہوں نے کہا کہ جو مولانا صاحب تھے مسلمان، انہوں نے کہا کہ تمہارے بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ تم اگر کوئی چیز کھا لو اور اس وقت میں تمہارے بائبل میں ایک دعا لکھی ہوئی ہے، اسے پڑھ لو اور اس کو پڑھ کر کے اگر دعا کو کوئی چیز کھا لو تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گی، اگرچہ زہر ہی کیوں نہ ہو۔ جب یہ بات کہی تو ان کے پادریوں سے جب کہا مولانا صاحب نے آپ اس دعا کو پڑھ کر کے زہر پی سکتے ہو، تو وہ خاموش ہو گئے، سب پادری سناٹا سے چھا گیا۔ لیکن انہوں نے کہا مولانا صاحب تمہارے بھی تو کیا ہے، نبی نے فرمایا ہے اگر کوئی انسان روزانہ 7 کھجوریں کھانے کا عجوہ کھجوریں کھانے کی عادت ڈال لے تو اس کے اوپر زہر بھی اثر نہیں کرتا ہے، تو کیا آپ ایسا کر سکتے ہو؟ تو انہوں نے اسی وقت میں وہ زہر اٹھایا اور اس وقت میں وہ پی لیا اور کچھ بھی اثر نہیں ہوا۔ اس طرح سے کئی مرتبہ واقعات 1400 سال کے پیریڈ میں کئی مرتبہ یہ واقعات پیش آئے ہیں، مگر شرط یہی ہے کہ ایمان مضبوط ہونا چاہیے۔ جب ایمان مضبوط ہوگا تو انشاءاللہ اگر انسان اسی ایمان اور یقین کے ساتھ اس دعا کو پڑھ لے تو کھانے میں اگر زہر بھی ملا ہوا ہوگا تو انشاءاللہ کوئی اثر نہیں کرے گا۔ یہ حدیثیں جب پڑھتے ہیں تو ہمارا ایمان مضبوط ہوتا ہے واقعی، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دعائیں پڑھا کریں، اپنے مذہب اسلام کے اعتبار سے کھانے پینے کے اپنے شیڈول بنائیں، جو طریقہ ہے وہی رکھیں۔ آقا فرماتے ہیں تم یہ چاہتے ہو تمہارے کھانوں میں برکتیں ہوں تو تمہیں چاہیے کہ تم اجتماعی طور پر کھانا کھایا کرو۔ آج کہاں ہو رہا ہے ایسا؟ آج تو کوئی ادھر بیٹھا تو کوئی ادھر بیٹھا تو کوئی ادھر بیٹھا، اور پھر رونا رویا جاتا کہ برکت نہیں ہوتی۔ برکت اجتماعیت میں رکھی ہے، اس افتراق میں الگ تھلگ کھانے میں برکت نہیں رکھی گئی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آقا فرماتے ہیں کہ تم شروع میں بسم اللہ پڑھو، اگر کوئی بسم اللہ پڑھنا بھول جائے، بیچ میں یاد آئے، تو اس کو چاہیے کہ وہ بیچ میں پڑھے بسم اللہ فی اولہ و آخرہ یا بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ ایک مرتبہ کا بیان ہے کہ ایک صحابی رسول کھانا کھا رہے، وہ بسم اللہ پڑھنا بھول گئے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے، آقا کو معلوم نہیں کہ انہوں نے دعا پڑھی یا نہیں پڑھی ہے، لیکن انہیں بیچ میں یاد آیا اور اس وقت میں آخری لقمہ باقی رہ گیا تھا، تو آقا نے ارشاد فرمایا کہ اب اس کھانے میں برکت ہو گئی، ایک ہی لقمہ رہ گیا۔ وہ خود بیان کرتے ہیں، اور آقا نے ارشاد فرمایا کہ اس کے ساتھ شیطان کھانا کھا رہا تھا، مگر جب اس نے بسم اللہ پڑھ لی تو وہ شیطان سب کھانے کو اگل چکا، طے کر چکا ہے۔ اس لیے اگر تم یہ چاہتے ہو تمہارے کھانوں میں برکتیں ہوں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو اسلامی طریقہ ہے اس کے اعتبار سے کھانا کھاؤ، تو شیطان پھر تمہارے کھانے میں شریک نہیں ہوگا۔ اور اگر تم ایسے ہی کھاؤ گے، نہ پاکی کو دیکھو نہ ناپاکی کو دیکھو نہ دعا پڑھو، تو ساتھ میں شیطان بھی کھانا کھاتا ہے، پھر برکت کہاں سے ہوگی؟ اسی لیے برکت اگر کرنا چاہتے ہو تو وہ طریقہ ہی اپنانا پڑے گا جو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اور وہ طریقہ صرف اور صرف اسلامی طریقہ ہے۔ اس لیے اتنی برکت ہوئی اس کھانے میں، پھر وہ بیان فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ دعا پڑھی آخری لقمہ باقی رہ گیا تھا تو آقا نے مسکرائے۔ آقا اسی بات پر مسکرائے کہ انہیں بیچ میں اب یاد آئی ہے لاسٹ میں، تو انہوں نے پھر بھی دعا پڑھ لی۔ اس لیے آقا فرماتے ہیں اگر کوئی پھر بھی بھول جائے، طریقہ تو یہ دیکھیے حدیثوں میں یہاں تک موجود ہے کہ اگر مان لیجیے پورا کھانا کھا لیا اور اس کے بعد میں دسترخوانہ بھی بچھا ہوا ہے، اس وقت بھی اگر کیا ہے دعا پڑھ لے تب بھی انشاءاللہ وہ برکت لوٹ آئے گی اور شیطان قے کر دے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں اب دسترخوان بھی اٹھ گیا تو انسان کو چاہیے کہ جن برتنوں میں کھانا کھایا تو ان برتنوں کو چاٹ لے، انگلیوں کو چاٹ لے، تو انشاءاللہ پھر بھی وہ برکت آ جائے گی۔ اب بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ شیطان کھاتا پیتا، تو ہاں یہ کھاتا پیتا بھی ہے گا اور پیشاب پخانہ بھی کرتا ہے یہ، اور پیشاب پخانہ کہاں کرتا ہے یہ معلوم ہے آپ کو؟ جو لوگ صبح کو فجر کی نمازیں نہیں پڑھتے، دن چڑھے تک سوتے رہتے ہیں، حدیث پاک میں آتا کہ یہ شیطان ان کے کانوں میں پیشاب کر دیتا ہے گا۔ امام قرطبی نے بیان فرمایا کہ یہ حقیقت پر مبنی ہے، جب شیطان کھاتا تو پیشاب بھی کر دے، اس میں بھی کوئی بعید نہیں ہے۔ اس لیے ان باتوں پر دھیان رکھیں، یہ ہمارا مذہب اسلام ہے، کتنا خوبصورت کتنی پیاری تعلیمات ہیں ہمارے مذہب اسلام کی، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو فالو کریں، ان کو مانیں۔ آقا کی اتباع میں، آقا کی غلامی میں ہماری کامیابی ہے، اور باقی ہمارے جسم کا بھی فائدہ اسی میں ہے، اور ساتھ ساتھ میں ہماری آخرت بھی کامیابی اسی سے ہوگی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔